also raided Wadi al-Qura, where he met B. Fazra and some of his companions were killed. He himself was carried some wound. अब आपने एक इलाके में लड़ाई की है, फतह की है, जाके उस इलाके में लड़े या फतह की है, और आपको कुछ चोट छोट भी लगी है, ठीक है, लड़ाई के दौरान आप लड़ाई करने जा रहे हो, किसी के वादी क्योरा में जाके लड़ाई कर रहे हो. वर्द बिन अमर बिन मदश, one of the Sahaba maybe or whatever, one of some, Hudail was killed by one of the bin Badrin, whose name was Saad. When Zaid came, he swore that he would use no ablution until he raised Banu Farza. अब जैद को चूंकि वहां पे चोटें लगी थी, उसने कहा कि मैं वजू ही नहीं करूंगा, यानी कि नमाज नहीं पढ़ूंगा, वजू नहीं करूंगा तो नमाज कैसे पढ़ूंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा जब तक मैं बनु फिजरा से मुकाबला करके उनको जलील करके दोबारा से कुत्ता करके ना रख दूं. ठीक है, इतना ज्यादा उसको एंगर था. और इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं रिटेलिएशन, इसको कहते हैं बदले की आग. जी जी मैं अभी लाइव स्ट्रीम ओपन करने लगा हूं, गिव मी 10 मिनट्स. ठीक है, अभी खोलने लगा. अच्छा, एंड व्हेन ही रिकवर्ड फ्रॉम हिज वुंड्स द अपोस्टल सेंट हिम, किसने, मोहम्मद. वो बंदा नमाज भी नहीं पढ़ रहा, वजू नहीं कर रहा, मोहम्मद ने उसको वापस भेजा, जा जाके लड़ाई कर, अपना बदला ले. With a mighty force he fought them in Wadi al-Qura again and killed some of them. Cas was also killed. Musada and Hakama और वगैरह वगैरह और ये सब लोग भी किल हो गए. लेकिन उम्मे कुरफा जो थी वो एक बड़ी बूढ़ी औरत थी. उम्मे कुरफा एक बहुत ही बूढ़ी औरत थी, बहुत बूढ़ी औरत, वाइफ ऑफ मालिक, मालिक की बीवी थी. हर डॉटर एंड अब्दुल्ला बिन मसदा वर आल्सो टेकन. अब ये तीन लोगों को ले लिया है. उम्मे कुरफा जो कि मालिक की बीवी थी, उस इलाके की सरदार थी, मोहम्मद के खिलाफ शायरी लिखती थी, उसको ले लिया. उसकी बेटी को ले लिया, ठीक है, और अब्दुल्ला बिन मसूद को ले लिया. इन सब को उसने करके इसके अंदर एज ए प्रिजनर. तुर्पी जी थैंक यू फॉर योर 100 रुपीज सुपर स्टिकर, थैंक यू सो वेरी मच. और हमारे पास लव जी आए हैं, क्या बात है जी. लव ने 40 रुपीज का सुपर स्टिकर दिया. हिंदू इज ऑलवेज सेक्युलर व्हेन दे वर्शिप और नॉट वर्शिप. यार ये ऑलवेज का नाम ना लिया करें. आपका जो आपका बलीव है वो आपका है, जो किसी और का बलीव है उस तक रहने दें. आप क्यों किसी को सारों को बीच में ला रहे हैं. एस के राणा जी आए, हाय एरम रो जी, थैंक यू फॉर, हाय सर, हाय राणा जी, वेलकम वेलकम. राणा जी हमको माफ करना, गलती मारे से हो गई है. अच्छा जी, जैद ऑर्डर्ड कयास टू किल उम्मे कुरफा. अच्छा, एक बुढ़ी औरत को 100 साल 110 साल बुढ़ी औरत को कैसे मारा जा रहा है, कैसे कत्ल किया जा रहा है, सुने. Killed her cruelly by putting a rope to her two legs and two camels tow them, driving them until they rent her into two. एक बूढ़ी औरत की टांगों के ऊपर रस्सी बांधी, एक ऊंट को एक तरफ दौड़ाया, दूसरे ऊंट को दूसरी तरफ दौड़ाया, जब तक कि वो बूढ़ी औरत दो टुकड़ों में नहीं बदल गई. ये जैद है और ये मोहम्मद है. और उसके बाद उस बूढ़ी औरत जिसको ऊंटों से रस्सी बांध के दो टुकड़ों में कर दिया, उसके बाद उसकी जो बेटी थी, उम्मे कुरफा की जो डॉटर थी, ठीक है, और उसका जो बेटा था, the daughter of Umm Kurfa belonged to Salma bin Ammar, who had taken her. She held her at a position of honor among the people and Arabs and used to say, have you been more powerful than Umm Kurfa? You could have done so no more. और उसकी बेटी को जलील करके तोहफे में डाल दिया. And Salma asked the apostle to let him have her, and he gave her to him, and he presented her to Uncle Hanan, and she bare him Abdul Rahman bin Hanas. अब वो जो स्लेव गर्ल जिसकी माँ को आपने रस्सियों से बांधकर ऊंटों के जरिए दो टुकड़े कर दिया, उसकी बेटी को जलील करके दे दिया, अपोस्टल के पास लाया गया और अपोस्टल ने उसको सलमा को दे दिया, और फिर सलमा ने उससे बच्चे पैदा किए. ये इस्लामिक किताबों में लिखा हुआ है. और मोहम्मद एक बहुत बड़ा रहमत लिल आलमीन है. क्या इस्लाम में किसी भी जगह फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड फ्रीडम ऑफ रिलीजन है? किसी भी जगह, किसी भी जगह इस्लाम में फ्रीडम ऑफ स्पीच या फ्रीडम ऑफ रिलीजन है? नहीं है. देयर इज नॉट ए सिंगल प्लेस जहां पे आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ रिलीजन मिले. कौन है जो काब बिन अल अशरफ को मारेगा जाके? क्यों मारना काब बिन अल अशरफ को?
کیونکہ وہ محمد اور اللہ کو بہت ہرٹ کرتا ہے. او مائی گڈنس، او مائی گڈنس، اللہ اور محمد کو بڑا ہرٹ کرتا ہے نا، بہت ہرٹ کرتا ہے. کیا مطلب ہرٹ کرتا ہے یار؟ اللہ کو کیسے کوئی ہرٹ کر سکتا ہے؟ اگر اللہ خدا ہے، اگر اللہ خدا ہے تو اللہ کو کیسے ہرٹ کیا جا سکتا ہے؟ لیٹس سے اللہ خدا ہے، تو اگر اللہ خدا ہے ہرٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر دس از دا ریالٹی. اور پھر کعب بن اشرف کو مارا کیسے گیا؟ دوغلے پنے سے. کعب بن اشرف کو مارا کیسے گیا؟ دوغلے پنے سے مارا گیا. کہ اس کو پتا نہیں ہے کہ اسے لڑائی کرنے آ رہے ہو. اس کے پاس گئے، اس کے ساتھ جھوٹ بولنا شروع کیا، جھوٹ بولتے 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 تھا. دس از ہاؤ ہی واز کلڈ. کیا ہرٹ کر رہا تھا وہ اللہ کے میسنجر کو؟ کیا وہ ہرٹ کر رہا تھا؟ 7th سینچری جونی سنگھ رسول اللہ. جی سر ہوئیں گے. بگ فین، تھینک یو سمیر، بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد آپ کا. 1000 روپیز آئے ہمارے پاس ڈاگ لور کی طرف سے. ڈاگ لور جی، آپ تو محمد صاحب کے بالکل اپوزٹ چل رہے ہیں سر. آپ کو پتا ہے محمد صاحب سارے کتوں کو مروا دیتے تھے، آپ نے ڈاگ کے ساتھ لو کرنا شروع کر دیا سر. سر ویلکم، ویلکم، آپ کا بہت بہت دھنیہ واد ہے، بہت بہت شکریہ آپ کے اتنے بڑے ڈونیشن کا، اپریشیٹ اٹ. ارے یہ تو مسئلہ ہی خراب ہو رہا ہے ہمارے پاس. انہوں نے ہمارا مین چینل روکنے کی کوشش کی، ہمارے تو بیک اپ چینل پہ اتنے لوگ جڑ گئے کہ سمجھ نہیں آ رہی ہے. واہ جی واہ. اور کتنا روکیں گے؟ میں تو پہلے کہتا ہوں کتنا روکو گے ہمیں؟ جتنا روکو گے اتنا ہی مرو گے. جتنا ہمیں روکو گے اتنا مرو گے تم. ہمیں روک نہیں سکتے. یہ سونامی ہے جو آ چکا ہے، اس سونامی کو روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے. اس سونامی کو روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے. یہ دیکھیں جی، آپ کو ساتھ بن کعب بن الاشرف کی بات بتاتے ہیں. If any religion violates human rights, those sayings verses must be prohibited by the government through law. Do constructive criticism on Hinduism, no problem. سر بہترین بات کی ہے سر، آپ نے بہترین بات کی ہے، بہترین بات کی ہے. لو اٹ. یہ قرآن کی اتنی ورسز ہٹانے کی جب بات ہوئی تھی تو سب لوگوں نے لڑنا کیوں شروع کر دیا تھا؟ اس بندے نے بالکل صحیح بات کی تھی، غلط بات تو نہیں کی تھی اس بندے نے. بالکل درست اسٹیٹمنٹ آپ کی سر. یہ دیکھیں کعب بن الاشرف کی بات کرتے ہیں، اردو میں دیکھتے ہیں کیا جا رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کعب بن الاشرف کا کام کون تمام کرے گا؟ کون ہے جو اسے مارے گا؟ وہ اللہ اور اس کے رسول کو بہت اذیتیں پہنچا رہا ہے. یار اللہ کو اذیت کیسے پہنچ سکتی ہے؟ اللہ تو خدا ہے، اس کو اذیت کیسے پہنچ سکتی ہے؟ ام قرفہ کو بھی اذیت، ام قرفہ میں بھی کس کو اذیت دی تھی؟ محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے اجازت بخشیں، میں اسے قتل کراؤں گا. حضور فرمایا ہاں. راوی نے بیان کیا پھر محمد بن مسلمہ کعب یہودی کے پاس آئے اور کہنے لگے نبی کریم نے تو ہمیں تھکا دیا ہے. کیا کیا وہ؟ جھوٹ، تقیہ، جسے آپ لوگ تقیہ تقیہ کہتے ہیں، جھوٹ. نبی نے تو ہمیں تھکا دیا اور ہم آپ سے زکات مانگتے ہیں. کعب نے کہا قسم اللہ کی ابھی کیا ہے، ابھی اور مصیبت میں پڑو گے. محمد بن مسلمہ نے اس پہ کہنے بات کرنے پیروی کر لی، اس لیے اس وقت اس کا ساتھ چھوڑنا ہم مناسب ہی نہیں سمجھتے تھے جب تک ان کی دعوت کا کوئی انجام ہمارے سامنے نہ آئے. غرض محمد بن مسلمہ نے اسی طرح باتیں کرتے رہے اور آخر موقع پا کر اسے قتل کر دیا. کیا ہوا؟ اس کے پاس گیا، جا کے اس کے ساتھ جھوٹ پہ جھوٹ بولا، جھوٹ پہ جھوٹ بولا، جھوٹ پہ جھوٹ بولا، جھوٹ پہ جھوٹ بولا، جھوٹ بول بول کے جس وقت اس نے دیکھا کہ او او اب میں اسے قتل کر سکتا ہوں، اس وقت جا کے اسے قتل کر دیا. اتنی سی گیم ہے.